الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاهدوا في الله حق جهاده واجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس فأدوا عني وقال عليه الصلاة والسلام إن هذا الخير خزائن ولتلك الخزائن مفاتيح فطوبى لعبد جعله الله مفتاحا للخير مغلاقا للشر وويل لعبد جعله الله مغلاقا للخير ومفتاحا للشر او كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم پیارے بھائیو دیکھو اللہ کے دین کی بات کو بہت دھیان کے ساتھ سنو اس لیے کہ سننا بھی ایک عمل ہے سننا کانوں کا وظیفہ ہے کانوں کی عبادت ہے صحابہ کرام دل کے کانوں کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی باتوں کو سنتے تھے اس لیے ہمیں سننا ہے دل کے کانوں کے ساتھ اگر ہمارا سننا اگر اچھا ہو جائے گا تو ہمارا عمل کرنا اچھا ہوگا اس لیے کہ سننا عمل سے پہلے ہے جیسے وضو نماز سے پہلے ہے اگر سننا بگڑ جائے گا تو ہمارا عمل کرنا بگڑ جائے گا ہمارا عمل بگڑے گا تو ہماری دعوت بگڑے گی جیسا سنیں گے ویسا سنائیں گے جیسا سمجھیں گے ویسا سمجھائیں گے ہمیں اس طریقے پر دین کی بات کو سننا ہے جس طریقے پر صحابہ کرام نے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم سے سنا ادب کے ساتھ ادب کے ساتھ دل کے کانوں کے ساتھ عمل کی نیتوں کے ساتھ صحابہ کرام تو فرماتے تھے بایعنا علی یدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعۃ کہ ہم نے تو آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاتھ پر اس بات پر بیعت کی تھی یا رسول اللہ ہم تو آپ کی باتوں کو سنیں گے اور مانیں گے سمینا و اطعنا یہ صحابہ کرام کی صفت تھی کہ بات کو سنتے بھی تھے اور بات کو مانتے بھی تھے صحابہ میں اطاعت تھی ایک مرتبہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں دیکھا کہ مجمع کھڑا ہے اس طرف ادھر ادھر تو آپ نے ایک لفظ بولا اجلسوا تمام صحابہ اکرم وہی بیٹھ گئے صحابہ کی سب سے بڑی صفت اطاعت تھی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے باہر سے راستے پر سے گزر رہے تھے ان کے کان میں بھی آواز پڑی بیٹھ جاؤ تو وہی بیٹھ گئے کسی نے کہا عبداللہ یہ بات اور یہ خطاب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ آپ سے نہیں ہے بلکہ مسجد نبوی کے ان صحابہ کرام کو ہیں جو مسجد نبوی میں ارد گرد مسجد نبی کے اندر ارد گرد ادھر ادھر کھڑے تھے فرا میرے کان میں مطلق آواز آئی بیٹھ جاؤ اور اگر میں نہیں بیٹھا اور میری موت اس حالت پر آ گئی تو بھی کل قیامت کے میدان میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اللہ کے نبی کی نافرمانی پر اٹھوں گا
کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی صحبت میں صحابہ نے سننا بھی سیکھا تھا اور ماننا بھی سیکھا تھا۔ حضرت مولانا محمد علی صاحب فرمایا کرتے تھے، ماننا ہدایت ہے، مانا کفایت ہے۔ کہ صحابہ کرام کو جو اللہ نے جو ترقی دی وہ اطاعت میں دی۔ ہرقل نے اپنے جاسوسوں کو یوں فرمایا، اپنے جاسوسوں کو پوچھا کہ صحابہ کرام کی صفات کیا ہے۔ ہرقل نے کہ تم تلاش کرو، تو جاسوسوں نے خبر دی اپنے بادشاہ ہرقل کو کہ میں نے ان میں تین صفتیں دیکھی ہیں صحابہ کے مجمع میں۔ ایک تو میں نے ان کی زندگی میں دیکھا، وہ معروفات کی بڑی پابندی کرتے ہیں، معروفات کی بڑی پابندی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہے اور اللہ کے نبی کا جو حکم ہے اس کو پابندی سے کرتے ہیں، اس کے پورا کرنے میں سستی نہیں کرتے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سستی سے پناہ مانگی ہے، اللہم انی اعوذ بک من الکسل، یہ اللہ میں آپ کے سامنے سستی سے پناہ مانگتا ہوں۔ سستی کا ترجمہ علماء نے لکھا ہے کہ ذمہ داری کی طاقت کے باوجود ذمہ داری پوری نہ کرنا۔ اللہ کے راستے میں نکلنے کے سارے وسائل موجود ہیں، اسباب بھی ہیں، جوانی بھی ہے، طاقت بھی ہے، اجتماع بھی ہے، یہ ساری نعمت کے ملنے کے باوجود بھی ذمہ داری کو پورا نہ کرنا یہ سستی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اللہ سے سستی سے پناہ مانگی، تو جاسوسوں نے ہرقل کو یوں کہا، ان کے اندر عوامر کی بڑی پابندی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے عوامر کی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عوامر کی بڑی پابندی ہے۔ نمبر دو، منہیہ سے اپنے آپ کو خوب بچاتے ہیں، منکرات سے، اللہ کے نبی کی نافرمانی سے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں، جوان بھی، مرد بھی، مستورات بھی، بوڑھے بھی، کہ ان کی زندگی میں کوئی گناہ نہیں، اور اگر کوئی غلطی سے کوئی چھوٹی موٹی بات ہو جاتی ہے فوراً اللہ کے سامنے رجوع کرتے ہیں، توبہ کرتے ہیں۔ نمبر تین بات بتائی کہ ہی رب، جس طریقے پر ہمارا لشکر کا ہر ساتھی جنگ کے موقع پر اپنے جان بچانے کی فکر میں ہوتا ہے، میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو دیکھا ہے کہ لڑائی کے موقع پر، جہاد کے موقع پر ہر صحابی جان کے لگانے کی فکر میں ہوتا ہے کہ میں اللہ کے راستے میں شہید ہو جاؤں۔ یہ تین صفات سننے کے بعد ہرقل نے یوں کہا، جس قوم میں تین صفات ہوں گے، نمبر دو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا ہوگی کہ اگر یہ لشکر اگر سمندر بھی جائے گا تو سمندر بھی ان کو جگہ دے گا، جس ملک میں جاؤں گے ملک کی زمین ان کے قبضے میں آ جائے گی، کہ ان کے اندر اطاعت ہے، عوامر کی پابندی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بندے کی اطاعت بہت پسند ہے، اس لیے بندہ اللہ سے اچھا گمان رکھے، اللہ سے اچھا گمان بندے کو آگے پہنچاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے انتقال کے تین دن پہلے حضرت جابر بن عبداللہ کو فرمایا، جابر اللہ سے اچھا گمان رکھو، تمہارا جیسا گمان اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ہوگا ویسے اللہ کے فیصلے تمہارے ساتھ ہوں گے۔ ہمارا گمان اللہ تعالیٰ کے ساتھ بڑا اچھا ہو کہ اللہ نے ہماری بستی میں اجتماع دیا ہے تو ہمارے بستی کی فضا بدل جاوے گی۔ اللہ سے بھی اچھا گمان، مخلوق سے بھی اچھا گمان، جب بندہ اللہ سے اچھا گمان کرتا ہے اور مخلوق سے اچھا گمان کرتا ہے اللہ پاک اس کو ترقی دیتے ہیں۔ اس سے میرے بھائی، ہمارا پوری کی پوری بات سننا عمل کی نیت کے ساتھ ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بندے کا عمل بہت پسند ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کے عمل کو دیکھ رہا ہے، اعملوا فسیر اللہ عملکم، عمل کرو اللہ تعالیٰ تمہارے عمل کو دیکھ رہا ہے، ظاہری عمل کو بھی دیکھ رہا ہے، تمہارے اندر کے باطنی عمل کو بھی دیکھ رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سمیع بصیر ہیں، بڑا سننے والا ہے، بڑا دیکھنے والا ہے۔ ان ربک لبالمرصاد، اللہ تعالیٰ تو اپنے بندے کو گانت لگا کر دیکھ رہا ہے، جس طریقے پر آپ نے شکاری کو دیکھا ہوگا کہ شکاری جب شکار کو کرتا ہے اس وقت اس کی پلک بھی نہیں جھپکتی، اس کیفیت کو عربی میں مرصاد کہا جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں کے حالات کو اس سے بھی زیادہ دیکھ رہا ہے۔
الم یعلم بان اللہ یری، کیا تو یہ جانتا ہے کہ میں دیکھتا نہیں ہوں، اللہ برابر اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے، میں جو بولتا ہوں اللہ تعالیٰ سن رہا ہے. اللہ تعالیٰ تو بندے کے صحیح رگ سے بھی زیادہ قریب ہے. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، میرے منہ سے جو لفظ نکلتا ہے اللہ کی بارگاہ میں پہنچتا ہے. الم تر ان اللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض، کیا تو جانتا نہیں آسمانوں پر کیا ہو رہا ہے وہ بھی اللہ کے علم ہے، زمینوں کے اندر کیا ہو رہا ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کے علم ہے. ما یکون من نجوا ثلاثۃ الا هو رابعہم، تم تین مل کر آپس میں کیا کیا باتیں کرتے ہو گھر میں دفتر میں، چوتھا اللہ تعالیٰ ہوتا ہے. ولا خمسۃ الا هو سادسہم، تم پانچ مل کر کیا کیا باتیں کرتے ہو چھٹا اللہ ہوتا ہے، چاہے وہ نیکی کی باتیں ہو چاہے بدی کی باتیں ہو، یا تو زیادہ ہو. ولا ادنا من ذلک ولا اکثر الا هو معهم اینما کانوا، یا تو زیادہ کا مجمع ہو یا تو کم کا مجمع ہو، لاکھوں کی تعداد میں ساتھ میں لوگ بولتے ہو اور باتیں کرتے ہو، اللہ تبارک و تعالی ہماری ہر بات کو دیکھ بھیتا ہے، ہماری ہر بات کو سنتا بھی ہے. فاینما تولوا فثم وجه الله، تم جہاں بھی جاؤ ادھر اللہ ہی ہے. اسے میرے بھائیو ہمیشہ اس استحضار کے ساتھ مجھے اور آپ کو زندگی گزارنی ہے کہ میرا اللہ میرے ساتھ ہے، میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. لقمان حکیم علیہ السلام بیٹے کو نصیحت فرمائی قرآن نے، اے میرے پیارے بیٹے، یا بنی انھا ان تک مثقال حبۃ من خردل، اے میرے پیارے بیٹے، اگر تو کوئی نیکی کرے نیکی رائے کے دانے کے برابر پہاڑوں کی چٹانوں میں کرے، یا کوئی بدی کرے، فتکن فی صخرہ، پہاڑوں کی چٹانوں پر جہاں کوئی انسان دیکھتا نہیں ہے، پہاڑوں کی گاروں میں کرے، او فی السماوات، یا آسمان کے کسی کنارے پر جا کے کرے، یا زمین کے تہخانے میں جا کر کرے، یأتی بہ اللہ، اللہ اس کو ظاہر کر کے رہے گا. نیکی ہوگی تو نیکی بھی باہر آوے گی، دنیا میں آخرت میں تو آنے والی ہے. فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرا، ہماری نیکیاں بھی اللہ کے سامنے آوے گی، ہماری قربانی بھی اللہ کے سامنے آوے گی، ہمارا راتوں کا رونا بھی اللہ کے سامنے آوے گا، در در کی ٹھوکریں کھانا اور اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کر اللہ کے راستے میں نکلنا، اس پر اللہ پاک ہمیں کیا دے گا، وہ سارے کا سارا سامنے آوے گا. ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرا، اور آدمی کی برائی بھی آدمی کے سامنے آوے گی، اللہ اس کو ظاہر کرے گا. دنیا کے اندر بھی نیکی ہوگی باہر آوے گی، قربانی ہوگی باہر آوے گی، اور تم نے رات کے اندھیرے میں کوئی گناہ کیا ہوگا، تو نے چھپ کر کیا ہوگا، اللہ اس کو مخلوق کے سامنے ظاہر کر کے رہے گا. قرآن میں ہے ان اللہ لطیف خبیر، اللہ کی ذات بڑی باریک ہے، بڑی دیکھنے والی ہے. مجھے اور آپ کو ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے استحضار کے ساتھ زندگی گزارنی ہے کہ میرا اللہ میری بات کو سنتا بھی ہے، اللہ ہماری باتوں کو دیکھتا بھی ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے عملوں کو جانتا بھی ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات بہت بڑی ہے، اللہ بڑی قدرت والا ہے، اللہ بڑے خزانوں کے مالک ہے. اللہ تعالیٰ کے خزانوں پر یقین کرنا، اللہ تعالیٰ کی قدرت پر یقین کرنے کا نام ایمان ہے. ہمارا ایمان تو اللہ کی قدرتوں پر بھی ہو، اللہ کی حکمتوں پر بھی ہو، اللہ کی طاقتوں پر بھی ہو، اللہ کے خزانوں پر بھی ہو. جب بندے کا یقین اللہ کے خزانوں پر ہوتا ہے، اس کی تشکیل کے وقت بندہ اللہ سے گمان غلط نہیں کرتا، میرا اللہ، میں اللہ کے راستے میں نکلتا ہوں، میرا اللہ میرا اچھا ہی کرے گا. حضرت مولانا محمد علیہ السلام فرما کرتے رحمۃ اللہ علیہ کہ جو بندہ اللہ تعالیٰ کے دین کا کام کرے اور اللہ سے مدد کا یقین نہ کرے وہ تو فاسق ہے. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی مدد کرنے کا وعدہ اللہ نے قرآن میں کیا ہے، جس طریقے پر اللہ تعالیٰ نے نبیوں سے مدد کرنے کا وعدہ کیا ہے، اسی طریقے پر اللہ تعالیٰ نے اپنے ایمان والے بندوں کا دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی مدد کرنے کا وعدہ کیا ہے. اِنَّا نَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ، ہم ہمارے رسولوں کی مدد کریں گے اور ایمان والوں کی مدد کریں گے دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی. کہ جو بندہ اللہ کے دین کا کام کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی ضرور مدد کرتا ہے. لیکن بندے کا یقین اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ اچھا ہو، ہماری قربانی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے آوے،
حضرت مولانا محمد اللہ صاحب فرمایا کرتے تھے، یہ قربانی اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے اندرون سے نکلی ہیں، لہٰذا اس قربانی کے اندر آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے روحانی انوارات اس قربانی میں موجود ہیں۔ ہے ہمارا یہ مجمع جتنا قربانی پڑھاتا رہے گا اللہ مجھے اور آپ کو ہدایت سے نوازتا رہے گا۔ اللہ تعالیٰ کو بندے کی قربانی بہت پسند ہے، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے سب سے زیادہ قربانی میں ڈالا کہ آپ کی قربانی کے بارے میں صحابہ کرام فرماتے ہیں، ہم نے کبھی اللہ کے نبی کو راحت میں دیکھا ہی نہیں، لیست لہ راحہ، ہم نے کبھی بھی ہماری زندگی میں اللہ کے نبی کو کبھی راحت میں نہیں دیکھا۔ آپ ہمیشہ امت کے بارے میں غمگیر ہوتے تھے، 24 گھنٹے آپ دین کے کام میں ہوتے تھے، دائم الفکر متواضع الاحزان، آپ ہمیشہ بافکر ہوتے تھے اور آپ کا غم آپ امت کے بارے میں گلتے گلتے اور امت کے بارے میں فکر کرتے کرتے آپ کی بدن کی وہ حالت ہو چکی تھی کہ سن البالی، جس طریقے پر خشک مسکیزہ ہوتا ہے کھجور کا بنا ہوا کیسا ہوتا ہے، آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم امت کے بارے میں فکر کرتے کرتے آپ ایسے ہو چکے تھے کہ سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ نے میرے نبی کو قربانی میں ڈالا کہ اللہ نے قرآن کریم میں آیت اتاری، فلا تذهب نفسك عليهم حسرات، اے نبی تیرے آنسو ہمیں دیکھے نہیں جاتے، اے نبی تیری قربانی ہمیں دیکھے نہیں جاتی، اے نبی تیرا رونا ہمیں دیکھا نہیں جاتا، اے نبی تیرا تڑپنا ہمیں دیکھا نہیں جاتا۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں اللہ کے نبی کو تسلی دے رہے ہیں، ان اللہ علیم بما یصنعون، تیری راتوں کا رونا، تیرے دین کی تڑپ، امت کا درد مجھے دیکھا نہیں جاتا، میرے نبی کی محنت کی کیا ترتیب ہوگی۔ کہ اللہ نے قرآن کریم میں اللہ کے نبی کو تسلی کے بارے میں آیت اللہ نے بھیجی، ہمارا پورا کا پورا کام قربانی کا ہے، رونے کا ہے۔ حضرت مولانا محمد علیہ السلام فرمایا کرتے رحمۃ اللہ علیہ، دین میں محنت کرو ہڈیوں کو پگھلانے والی، اور راتوں کو دعا کرو دلوں کو تڑپانے والی، اگر ہماری محنت اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں اور مقام پر ہوتی رہے گی اور راتوں کا رونا ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جتنی قربانی مطلوب ہے اتنی قربانی اللہ کی بارگاہ میں پہنچ جائے گی، اللہ پورے عالم میں ہدایت کو عام کرے گا۔ ایڈیسا کا مجمع معلوم ہے کہ 4 مسجدوں کا جوڑ ہے، اور اجتماع تمہارے سامنے ہے، بستی والوں کے جذبات کیسے ہونے چاہیے، بستی والوں کی تڑپ کیسے ہونی چاہیے، بستی والوں کی طلب کیسے ہونی چاہیے میرے بھائیوں، کہ ایک اعلان پر مجمع جمع ہو جاوے، میرے اور آپ کے کمانے کے دن نہیں ہے، میرے اور آپ کی دکانوں پر جانے کے دن نہیں ہے، اجتماع اللہ نے ہماری بستی میں دیا ہے، ہم نے اللہ سے مانگا تھا آپ کے راتوں کے رونے کی بنیاد پر اور آپ کے اندر کی طلب کی بنیاد پر اور آپ کے اندر کے تڑپنے کی بنیاد پر، مدتوں کے بعد اللہ نے آپ کو اجتماع دیا ہے، کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ ڈسہ میں بھی اجتماع ہو سکتا ہے، کبھی کوئی سوچ بھی سکتا نہیں تھا کہ ڈسہ والوں کی وہ سطح ہو چکی کہ وہ اجتماع کو لے سکتے ہیں، کہ ہاں وہ سطح ہو چکی ہے۔ میرے بھائیو، آپ کے اندر کے رونے نے اور آپ کے اندر کی تڑپ نے اللہ نے آپ کے شہر میں اونٹنی بٹھائی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ آئے ہیں، مدینہ والوں نے حضور کا استقبال کیا، میرے نبی کا استقبال اس نے کیا تھا کہ نبی کے آنے پر مدینہ کی فضا بدل جاوے گی، مدینہ کے نوجوانوں کی زندگیاں بدل جائے گی، مدینہ کی فضا دینداری والی بن جاوے گی، ہماری بستی میں نورانی ماحول بن جاوے گا، ہماری عورتوں میں حیا آ جاوے گی، ہماری عورتوں میں پردہ آ جاوے گا، ہمارا نوجوان راتوں کو رونے والا بن جاوے گا۔ اللہ کے نبی مدینہ میں آ رہے ہیں، اور جب آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ پہنچے ہیں، پورے مدینہ میں ایک عجیب طرح کا ماحول تھا، مدینہ کی عورتیں گھروں میں خوشیاں مناتی تھیں، آج دین کا مرکز ہماری بستی میں آیا ہے، یہاں سے دین پورے عالم میں پھیلے گا۔ میرے بھائیو، جس طریقے پر مدینہ والوں نے حضور کا استقبال کیا ہے، آپ کا جب اجتماع کا دین تھا چھاپے کے مشورے میں موجود تھا، عجیب فضا تھی، اور آپ کی ڈسا کی باتیں پورے گجرات کے ہر شہر میں پہنچی ہیں کہ ڈسا والوں نے اجتماع کس انداز سے چھاپے میں جا کر لیا ہے، آپ کے نوجوانوں کے جذبات اور آپ کے بولنے کا انداز، کہ جب فیصلہ ہوا کہ ڈسا میں اجتماع ہوگا، ہر نوجوانوں کی آنکھوں میں مارے خوشی کے آنسو تھے۔
لوگوں کو یہاں تک پتہ آپ کی کتنی گاڑیاں وہاں پہنچی تھیں، آپ کی کتنی بسیں وہاں پہنچی تھیں، لوگ کتنی گاڑی میں وہاں آئے تھے، ایک ایک گجرات کا علاقہ آپ کے ڈسا کے بارے میں جانتا ہے، کوئی تذکرہ تو ہر ایک کو معلوم ہے۔ اجتماع ہوگا تو ڈسا کی جماعتیں دیکھنی پڑے گی۔ اتنا سارا مجمع جب چھاپے میں اجتماع لینے آیا تھا، یقیناً وہاں کوئی نہ کوئی بات ہوگی، وہاں کی عورتوں نے روزہ رکھا ہوگا، وہاں کے مردوں کی کوئی عجیب حالت ہوگی۔ آپ کی جماعتیں کتنے ہوگی سارے بزرگوں کی نظر میں؟ سب لوگ انتظار میں ہیں کہ سب سے آخر کا اجتماع بناسکاٹھے کا ہوگا بزرگوں کے سفر میں، کہ جماعت کتنی نکلے گی۔ بلکہ بھروچ سورت والے مجھے ملے، ایک دو ہفتے پہلے میں وہاں گیا تھا، مجھے پوچھا مولوی صاحب کہ ڈسا میں کتنی جماعتیں نکلے گی؟ 30-40 تو نکلے گی، کہ پالمپور کے ٹکر میں ہے ڈسا۔ میں نے ان کے سامنے کہا اللہ سے دعا کرو کہ ہم نے سنا تھا کہ اس جذبات کے ساتھ مجمع چھاپے کے اندر پہنچا تھا کہ بزرگوں کو فیصلہ کرنا مشکل ہو چکا تھا۔ یقیناً ڈسا کا نوجوان اللہ کے راستے میں نکلنے والا ہے، یہاں کے بیمار بھی اللہ کے راستے میں چلیں گے، یہاں کے بوڑھے بھی اللہ کے راستے میں چلیں گے، یہاں کے جوان بھی اللہ کے راستے میں چلیں گے، وہ مدینہ کا ماحول قائم ہو جائے گا۔ بھائیو، جب پالمپور میں اجتماع ہوا، آپ کو معلوم ہے اجتماع کے پہلے میرے اپنی آنکھوں کے سامنے 200 کے قافلے 3 دن میں نکلتے تھے، 100 کے قافلے 3 دن میں نکلتے تھے، اور کتنی مستورات 3 دن اللہ کے راستے میں نکلتی تھی۔ ان کے پاس برقع نہیں تھا، ان کو ترغیب دی، اب اوڑھنی کے ساتھ 3 دن جماعت میں نکلو، دوپٹے کے ساتھ جب جماعت میں نکلی ہے، واپس آئی تو پردے کے ساتھ واپس آئی تھی، اور اپنے شوہر کو گھر میں ترغیب دیتی تھی، تمہیں اللہ کے راستے میں نکلنا ہے، ہمارے گھر کے کھانے کی فکر تم مت کرو، ہم بھوک سے زندگی گزاریں گے۔ بھائیو، پالمپور کبھی سوچا بھی نہ تھا، اتنی کم مسجدوں میں 65 جماعت اللہ کے راستے میں 4 مہینوں کی نکلی، ہمارے بزرگوں کے آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اجتماع کے پہلے کا ماحول تھا کہ پوچھو کہ بھی دوستوں کا قافلہ کبھی کبھی پاگل میں ہے تو کبھی سانگرہ اور علی گڑھ میں ہے، مستقل ذمہ دار کا مجمع، ایک ایک مہینے میں ہمارے وہاں کے ذمہ دار 2-2 مرتبہ، کبھی کبھی 3-3 مرتبہ 3 دن لگاتے تھے۔ اجتماع کے پہلے لوگوں کے کمائیوں کے نقشے بگڑ گئے تھے کہ اب ہمارے کمانے کے دن نہیں ہیں، اللہ کی بارگاہ میں ہمیں اپنا اجتماع قبول کروانا ہے۔ اور وہ رکشہ والوں کی زندگیاں اور وہ سائیکل والوں کی زندگیاں، میرے بھائیوں، لوگ کس حالت میں اللہ کے راستے میں جھگڑے ہیں۔ جب پالمپور کے اسٹیشن پر جب جماعت اللہ کے راستے میں روانہ ہو رہی تھی، وہ عجیب ماحول اور عجیب فضا تھا، بھائی ہم سب بھول گئے ہیں۔ جتنی طلب سے آپ نے استعمال ہے، اتنی طلب تو ان کے پاس ہم نے دیکھی نہیں تھی۔ آپ کے ڈسا سے کم سے کم 30 جماعت اللہ کے راستے میں روانہ ہونی چاہیے، کم سے کم 1000 کا مجمع جب اجتماع لینے آئے ہو میرے بھائیوں، تو 1000 کا مجمع کم سے کم جماعت میں نکلنے والا بنے۔ وہ مدینے کی فضا ہماری بستی میں قائم ہونی چاہیے۔ اور بھائیو دیکھو، بڑی مدتوں کے بعد اجتماع ہمیں ملا ہے، ہمارے سامنے رونا بھی ہے، اللہ سے مانگنا بھی ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں اجتماع کیسے قبول ہوتا ہے؟ اجتماع جو قبول اللہ کی بارگاہ میں ہو رہا ہے، وہ قربانیوں سے ہوتا ہے۔ میں آپ کو سن بھائی بیان کرنے نہیں آیا، میں آپ کو اندر کی بات کرنے آیا ہوں کہ کیوں ابھی تک ڈسا میں 2 جماعتیں تیار ہیں، ابھی ہمارے سمجھ کے باہر ہیں۔ یہ ہمارے ضلع کا بارث نا، 2014 میں وہاں اجتماع ہوا ہے، شیخ برادری کی بستی ہیں، 2000 کتنے مکان، 120-130 مکان بارسنا کے اندر۔ میرے بھائی دوستوں بزرگوں، وہاں 14 جماعتیں 2014 میں اللہ کے راستے میں روانہ ہوئی تھی، ہم 1 ہفتے کے پہلے بارسنا پہنچے تھے، 100 ساتھیوں کی وصولی آ گئی تھی اور 8 جماعتوں کی ٹکٹیں بن چکی تھیں۔ 4 مہینے میں 4 سال میں پھر اجتماع دوبارہ، عجیب ماحول ہے۔ عشاء کی نماز کے بعد دیکھو تو ملاقاتوں کا منظر، نوجوان پورے مسجد میں پھیلے ہوئے ہیں، صرف اللہ کے راستے کی فکریں، گھروں میں عورتیں روزی کی حالت میں رہتی ہیں، نوجوان بچیاں اللہ کے سم راتوں کی تنہائی میں روتی ہیں۔ کتنا نوجوان نے فیصلے کیے ہیں کہ زندگی کے اندر مقصد اللہ کا دن بنائیں گے۔ میرے بھائی، ہمارا کام تو پورا کا پورا قربانی کا ہے، کچھ مٹتے ہیں تو کلیوں کو وجود ملتا ہے، اور کچھ پتھر زمین میں دفن ہوتے ہیں تو عمارت کو رنگ ملتا ہے۔ بویسے دنیا میں اسلام نہیں پھیلا، آپ کو پتہ بھی ہے ڈسا کی حالت آپ کے سامنے ہے، کتنی جماعت اللہ کے راستے میں یہاں آئی ہے، کتنے ہمارے بڑوں نے یہاں محنتیں کی ہیں۔ ایک وہ مجمع تیار ہو چکا، اس بستی میں اجتماع ہو سکتا ہے۔ حسن پور تمہارے مقابل میں تھا، ان کی عورتیں بھی روزے کی حالت میں تھیں، لیکن اجتماع آپ کے مقدر میں آیا ہے۔ آپ لوگوں کے اندر کی طلب اور آپ کے چہرے کی حالت اور آپ کی پیشانیوں کی سلوٹیں اور آپ کے اندر کی تڑپ نے فیصلے کو جو بدلا، میرے بھائیو، جو پلٹا مارا ہے۔ اللہ معاف کرے میرے بھائیو، اللہ مجھے اور آپ کو معاف کرے، اللہ ہماری بستی کو کچھ دینے والا ہے۔
وہ کیسا دن ہوگا جب ہماری بستی میں اجتماع ہوتا ہوگا میرے بھائیو، پورے علاقے کا مجمع ہمارے شہر میں آئے گا، علماء بھی آئیں گے، ہمارے بڑے بھی آئیں گے، ہمارے بزرگ بھی آئیں گے، کتنا مجمع ہمارے شہر میں آیا ہوگا اللہ کے دن کی نسبت پر، اوڈیسہ کا ہر نوجوان ان کا آنے کا استقبال کرتا ہوگا، اجتماع مکمل ہو جاوے گا، منڈپ ختم ہو جاوے گا، پھر میرے بھائیو گھر سے لوگ اللہ کے راستے میں روانہ ہوتے ہوں گے، ماں اپنے بیٹے کو روانہ کرتی ہوگی اور بیوی اپنے شوہر کو روانہ کرتی ہوگی اور بہن اپنے بھائی کو الوداع کہتی ہوگی، وہ دین ہمارے شہر میں آنے والا ہے، اللہ کی رحمتیں ہماری بستی میں متوجہ ہوں گے، ہر نوجوان اجتماع میں تھکا ہوگا، اس کی ہڈیاں راتوں کے رونے میں تھکی ہوگی، راتوں کے جاگنے میں تھکی ہوگی، پھر وہی نوجوانوں کا مجمع جو اجتماع کے پیچھے اپنے آپ کو لگا چکا ہے وہ اللہ کے راستے میں نکلنے والا ہے، پھر کیوں اللہ کی برکتیں ہماری بستی میں نہیں آئے گی؟ اللہ والے فکر میں ہیں کہ ڈیسا شہر میں جماعتیں کتنی نکلتی ہیں، بھائیو ہر گھر سے ایک فرد نہیں، ہر گھر سے اگر گھر میں چار انسان کمانے والے ہیں دو فرد اللہ کے راستے میں نکلے، اگر ہمارے گھر میں پانچ انسان ہیں تو تین اللہ کے راستے میں نکلنے والے ملے، بھائی یہ موقع دوبارہ ہاتھ میں آوے نہ آوے اللہ نے موقع ہمیں دیا اس موقع کی قدر کرے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم سارے صحابہ کو مدینہ منورہ سے نکالا، اللہ کے راستے میں نکلو، اور مدینہ والوں سے قربانی دی، جب مدینہ منورہ کے صحابہ جب حضور کی خدمت میں آئے بیت عقبا میں گاٹی میں، اجہ عباس ساتھ میں تھے کہ اللہ کے نبی آپ مدینہ آ جاؤ ہم آپ کو لینے کے لیے آئے ہیں، تو آپ نے کہا پتہ بھی ہے، اجہ عباس سے پوچھا تم میرے نبی کو لینے کے لیے تو آئے ہو لیکن تمہیں کیا ہوگا، تمہیں پورے عالم سے مقابلہ کرنا پڑے گا، تمہارے گھروں میں کھانے کے فاقے آویں گے، تمہیں اللہ کے راستے بھی نکلنا پڑے گا، تمہارے بچے بھی یتیم ہو جاویں گے، تمہاری عورتیں بیوہ ہو جاویں گی، تو کہ اللہ کے نبی ایسا ہوگا؟ میرے نبی نے کہا ایسا ہوگا، اس کے بدلے میں ہمیں کیا ملے گا؟ حضور نے فرمایا اس کے بدلے میں تمہیں جنت ملے گی۔ بس مدینے والے راضی ہو گئے اور اللہ کے نبی کو مدینہ منورہ لے گئے، اور جب حضور کو جب مدینہ منورہ بلایا میرے بھائیوں کہو صلی اللہ علیہ وسلم، تو مدینہ منورہ بلانے کے بعد جو قربانی دی ہے مدینہ منورہ کے صحابہ نے، کہ آدمی کبھی تصور نہیں کر سکتا، آدمی کبھی سوچ نہیں سکتا، اتنی بڑی قربانی مدینہ کے انصار صحابہ نے دی ہے، یہاں تک کہ قربانی دیتے ان کے گھروں کی وہ حالت آ گئی کہ ان کے باغات ختم ہو گئے، ان کی کھیتیاں میرے بھائی اجڑ گئی، ان کے باغات اجڑ کے تو حضور کی خدمت میں آئے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ہم آپ کی خدمت میں آئے گئے کہ آپ کچھ وقت کے لیے ہمیں تبلیغ کی چھٹی دو، ہم مقام عمل کی پابندی کریں گے، آنے والے مجمع کو ہم کھانا کھلاویں گے، آنے والے مجمع کو ہم دین سکھاویں گے، یا رسول اللہ دین کے راستے میں قربانی دیتے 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 ہمارے باغات اجڑ گئے، ہماری کھیتیاں خلاص اجڑ گئی ہیں، یا رسول اللہ ہمیں صرف چھ مہینے کی چھٹی دے دو تاکہ ہم نقل و حرکت کو بند کر کے اپنے باغات کو ٹھیک کر لیں۔ حالانکہ اللہ تبارک مدر صحابہ کی حالات اللہ کے سامنے تھی، علماء نے لکھا ہے کتنی صحابہ کرام کی بچیاں مارے بھوک کے قبر کے حوالے ہوئی ہیں، صحابہ کے گھروں میں کھانے کے فاقے تھے میرے بھائیو، ان کے گھر میں کھانا ختم ہو چکا تھا، ان کی کھیتیاں گزر چکی تھی، آنے والے مجمع کو دین بھی سکھلانا، آنے والے مجمع کو کھانا بھی، ان کے قرضے بڑھ چکے تھے کہ جب بھی تم اللہ کے راستے میں نکلو تو اللہ کے راستے میں نکلنے کے بعد تشکیل کر کے لوگوں کو مدینہ منورہ بلاؤ، اور جب مجمع مدینہ منورہ میں آوے تو ان کو دین بھی سکھلانا ہے اور ان کو کھانا بھی کھلانا ہے۔ لیکن نبی کے اشاروں پر، اللہ کے نبی کی باتوں پر صحابہ کرام چلنے والے تھے، اللہ کے نبی کے سامنے صرف رائے رکھی رائے، یا رسول اللہ چھ مہینے کی چھٹی، دل میں بات پیدا ہوئی، آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم سننے کے بعد خاموش رہے، اب میں کوئی جواب نہیں فرمایا، اللہ نے فوراً کلام اللہ کی آیت اتاری، وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، کہ اللہ کے راستے میں جان کو خرچ کرتے رہو، اللہ کے راستے میں مال کو خرچ کرتے رہو، اگر تم نے اللہ کے راستے میں جانے کی چھٹی لے لی، وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو، اللہ کے راستے میں نہ نکلنا گویا کہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا ہے،
وَأَحْسِنُوا، دین کا کام اچھی طرح کیا کرو، اِنَّ اللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، اللہ تعالیٰ دین کا کام اچھی طرح کرنے والوں کو پسند کرتے ہیں۔ یہ آیت اللہ نے آسمان سے اتاری، حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم صحابہ کرام کے حالات سے واقف تھے، ان کے دروں کے فاقے سے واقف تھے، ان کے بچوں کی بھوک سے واقف تھے، ان کے باغات کے ختم ہونے سے واقف تھے، لیکن اللہ نے کلام اللہ کی آیت آسمان سے اتاری۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ اس آیت کے نازل ہونے کے بعد کتنے مدت تک ہم نے کھانا نہیں کھایا کہ ہم نے اللہ کے نبی کے پاس جا کے چھٹی کیوں مانگی۔ میرے بھائی، ہمارا تو اجتماع کی تاریخ طے ہو چکی، میری اور آپ کے گھروں کی ترتیب نہیں بنی، میری بھی ترتیب نہیں بنی، ہمارے گھر کی فرد کی ترتیب نہیں بنی۔ بھائیو، جب مجمع جب اللہ کے راستے میں نکلتا ہوگا، اور جس گھر میں کوئی انسان اللہ کے راستے میں اجتماع کے موقع پر نہ چلے، اس گھر کے بارے میں آپ کیا تصور کر سکتے ہیں؟ صاحب آئی کر ہم موت تک پچھتاتے رہے کہ ہم نے حضور کی خدمت میں جا کر چھٹی کیوں مانگی۔ کچھ مدت کے بعد پھر آئے اللہ کے نبی خدمت میں کہ چلو حضور کے پاس جا کے صرف برکت کی دعا کرا دے، کہ اللہ کے نبی آپ دعا کریں ہمارے گھروں میں برکت ہو جاوے، ہمارے کاروبار میں برکت ہو جاوے۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم عشاء کی نماز کے بعد بیٹھے تھے، وہ صحابہ کا مجمع آیا، مدینہ کے انصار صحابہ کا، آپ نے کھڑے ہو کر فرمایا مرحباً اہلاً وسہلاً، مرحبا مرحبا، تمہارا آنا مبارک ہو، تمہارا آنا مبارک ہو، آج تم مجھ سے جو مانگو گے تم کو ملے گا، اور مجھے میرے اللہ سے امید ہے اللہ تمہاری ہر تمنا کو پوری کرے گا۔ مدینہ منورہ کے صحابہ کو تمہاری ہر تمنا پوری کی جائے گی اور تمہاری ہر ضرورت پوری کی جائے گی۔ صحابہ کیوں آئے تھے؟ تاکہ برکت کی دعا ہو جائے کاروبار میں۔ پھر سے مشورہ کیا کہ نہیں، آج تو ہماری ہر تمنا پوری کی جائے گی، اللہ کے نبی کے زبان کے جملے، اس میں شک کرنے سے ایمان ختم ہو جاتا ہے، میرے نبی کی ہر بات اللہ قبول کرتا ہے، آج ہماری ہر بات پوری کی جائے گی، چلو مشورہ کرو کیا مانگے۔ ہمارا پورا کام صحابہ کرام کی صفات پر ہے۔ تو یوں کہا ایک صحابی نے کہ ایک کام کرتے ہیں، دنیا تو فنا ہونے والی ہے، دنیا تو ختم ہونے والی ہے، ہم کیوں ایسا نہ ہو ہم اپنی آخرت کے بارے میں دعا کرا دیں کہ اللہ پاک ہماری مغفرت کر دے۔ بھائیو، صحابہ کرام فرماتے تھے ہمارے عزائم تو آخرت ہے، انما هممنا الاخرہ، ہمارے عزائم دنیا نہیں ہے، ہمارے عزائم تو آخرت ہے۔ صحابہ کرام دعوت والے تھے، صحابہ کرام عبادت والے تھے، صحابہ کا مجمع دعا والا تھا، صحابہ راتوں کو رونے، اور صحابہ کرام آخرت والے تھے۔ صحابہ کا بچہ بچہ امت کے غم میں روتا تھا، ان کے دلوں میں آخرت کا درد تھا کہ ہم تو آخرت والے ہیں، دنیا تو فانی ہے اور دنیا تو ختم ہونے والی چیز ہے، دنیا کو صحابہ نے محبت کی نگاہوں سے نہیں دیکھا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جب سنا کہ تو یوں کہتے ہیں، آئے تھے اپنے کاروبار میں برکت کی دعا کرانے کے لیے، لیکن کہا ہماری مغفرت کی دعا کیجیے، تو آپ ممبر پر کھڑے ہو کر یوں کہا، اللہ مغفر انصار، یا اللہ تو انصار کی مغفرت فرما، یا اللہ تو انصار کے بیٹوں کی مغفرت فرما، انصار کے پوتوں کی مغفرت فرما، انصار کے پڑوسوں کی مغفرت فرما، انصار کی بیویوں کی مغفرت فرما، اور جو انصار سے محبت کرے ان کی بھی مغفرت فرما۔ آخرت بنا کے صحابہ کرام چلے گئے، جنہوں نے اللہ کے نبی کے پاس بھائی الدین سکھا تھا۔ یہ ہمارا اجتماع جو ہوتا ہے، اجتماع خالی برائے اجتماع نہیں ہے، اجتماع تو اپنی بستی کے اندر ایمان کو تازہ کرنے کا نام ہے، اور اپنی بستی میں اللہ کی رحمتوں کو متوجہ کرنے کا نام ہے، اور اپنی بستی میں ہدایت لانے کا نام اجتماع ہے۔ کہ اجتماع کے پہلے ہمارے پورے ڈیسا شہر میں، جونا ڈیسا میں اور نئے ڈیسا میں ایک ماحول قائم ہو جائے میرے بھائیو، کہ اجتماع کے پہلے بستی کے ہر فرد کے 3 دن اللہ کے راستے میں لگ جاوے، اور مستورات کے بھی کم سے کم 3 دن اللہ کے راستے میں لگ جاوے، اور ایک ماحول ایک فضا بنے کہ گھر کا ہر فرد اللہ کے راستے میں 4 دن نکلنے والا کیسے بنے۔ جتنی جماعتیں ہمارے بناسکانٹھا میں جتنے بھی اجتماع ہوئے آپ کے سامنے ہیں، کوئی جماعت 20 سے کم نہیں ہوتی، بہت الا ماشاء اللہ ہر جگہ 15 جماعتیں، 20 جماعتیں، 30 جماعتیں۔ پالمپور بھی ایک شہر تھا، ڈیسا بھی ایک شہر ہے میرے بھائیو، وہاں بھی بڑی دروازے لگی ہے، ایسے لوگ اللہ کے راستے میں نکلے پالمپور کے شہر میں جن کے پاس فاقے ہی فاقے تھے، ان کے پاس کمانے کے اسباب بھی نہیں تھے۔ اور میرے بھائیو، بعض لوگوں نے اپنے کمانے کے اسباب بیچ دیے اور اللہ کے راستے میں نکلے،
کمانے کے اسباب، کسی کے پاس سے لاری لاری کو بیچ دیا، کسی کے پاس سے رکشہ رکشہ کو بیچ دیا، کسی کے گھر میں کپڑے دھونے کا مشین تھا کہ میرے پاس وصولی کے پیسے نہیں ہیں، اللہ کے راستے کی نقل و حرکت ہے، اللہ کے راستے کا تقاضا ہے، بیوی سے مشورہ کیا، بیوی نے یوں کہا میں خود اپنے ہاتھ سے کپڑے دھو لوں گی، تم اللہ کے راستے میں نکل جاؤ تو کیا ترتیب بناؤں گی کہ گھر کے مشین کو بیٹھ ڈالو۔ ایک نقشہ پورے شہر میں قائم ہوا کہ ہمیں قربانی دینی ہے۔ ان کے دلوں میں جو تمنا تھی اللہ نے تمنا پوری کی، کتنی جماعت اللہ کے راستے باہر روانہ ہوئی۔ اگر یہ ہمارے شہر والے اگر یہ چاہے کہ ہمارے شہر کا ماحول دینی بنے اور ہمارے شہر کا بچہ بچہ راتوں کو رونے والا بنے اور ہمارے پورے شہر میں اخلاق اور ان کے مزاج میں دینداری آئے، اس کے لیے قربانی شرط ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے پورے صحابہ کے مجمع کو قربانی پر ڈالا۔ حضور فرما کرتے ہیں اے مدینہ والو، اے مدینہ والو، تم میری باتوں کو مانو، کس طرح کے خزانے تمہارے بستروں پر آویں گے، تمہارے گھروں پر آویں گے، اور کس طرح کی بیٹیاں تمہارے بستروں پر آویں گے، تم میری مانو گے کامیاب ہو جاؤ گے۔ اور جب بھائیو، جب کس طرح فتح ہوا، حضرت عمر کے زمانے میں جب ایران فتح ہوا، ایران کے بادشاہ کا تاج صحابی کے پیر میں آیا تو کسی نے کہا تجھے پتہ ہے تیرے پیر میں کیا ہے؟ کہ ہاں مجھے پتہ ہے، میں اس خدا کو جانتا ہوں کہ جس خدا نے بادشاہ کے سر سے تاج کو نکال کر ہمارے پیروں میں رگڑایا ہے، میں اس خدا کو جانتا ہوں۔ یہ خدا کی طاقت کے مظاہرے ہیں کہ بادشاہ کے سر کے تاج کو صحابہ کے پیروں میں رگڑایا اور صحابہ کے دل میں تاج کی کوئی قدر نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے صحابہ کو اس وقت مال دیا جبکہ صحابہ کے دل مال کی محبت سے خالی ہو چکے تھے، ان کے دل میں صرف امت کا درد تھا، امت کا غم اور فکر تھا۔ مقداد حضرت کتنے بڑے صحابی رضی اللہ عنہ، مقداد بن اسود، اتنا ان کا موٹا بدن ہو چکا تھا کہ وہ بہت بڑی پیٹی میں بیٹھتے صراف میں، تب بھی ان کے بدن کا گوشت زمین پر لٹکتا تھا، یوں اتنے موٹے چل بھی سکتے نہیں تھے۔ قرآن کریم پڑھ رہا ہے، تلاوت کرے، اس آیت پر پہنچے، انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا باموالكم وانفسكم في سبيل الله، اللہ کے راستے میں نکلو، چاہے ہلکے ہو چاہے بوجھل ہو، چاہے غریب ہو چاہے مالدار ہو، چاہے وسط آل والے ہو چاہے فاقے والے ہو، اللہ کے راستے میں نکلو، اپنے مال سے بھی جہاد کرو، اپنی جان سے بھی جہاد کرو، ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، اگر تم آگے کے حالات کو جانتے ہو تو ایک کام کرو۔ کہ آیت میری تشکیل کر رہی ہے، کیا کہہ رہے، یاد میری تشکیل کرے کہ تو اللہ کے راستے میں نکل، اسی حالت میں اللہ کے راستے باہر نکلے۔ یہ قرآن کریم کی آیت میری تشکیل کر رہی ہے۔ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بھی کلام پاک کی آیت پر رکھے ہیں۔ طلحہ بڑی عمر کے صحابی، زندگی اللہ کے راستے میں لگا چکے ہیں، قرآن پاک کی آیت پڑھتے ہیں، اس آیت پر پہنچے، ان فر الخفافن و ثقالا، تو اپنے بیٹوں کو فرمایا جہیزونی، میری تیاری کرو، میرے سامان کی تیاری کرو، کہ کہا جا رہا ہے کہ اللہ کے راستے میں نکلنا ہے۔ تو ان کے بیٹوں نے کہا ابا، آپ اللہ کے نبی کے ساتھ بدر میں بھی تھے، احد میں بھی تھے، خندق میں بھی تھے، مستلق میں بھی تھے، تبوک میں بھی تھے، اور حنین کے اندر بھی تھے، فتح مکہ کے موقع پر بھی تھے، آپ نے سارے غزوے اللہ کے راستے میں چلے ہیں، یہاں تک کہ میرے پیارے ابا، اللہ کے نبی کے پیارے صحابی صدیق اکبر کے ساتھ بھی آپ نے بڑے غزوے کیے، اللہ کے راستے میں نکلے ہیں، آپ اب بوڑھے ہو چکے ہیں، آپ میں چلنے کی طاقت نہیں، آپ میں بیٹھنے کی طاقت نہیں، ہم تمہارے جوان بیٹے اللہ کے راستے میں نکلیں گے، اللہ کے راستے میں جائیں گے، کہا نانا میری تیاری کرو، قرآن کریم کی آیت میری تشکیل کر رہی ہے۔ اور بھائیو نکلے، اللہ کے راستے سمندر کا سفر تھا، اللہ کے راستے میں چلیں، اور ان کی موت کشتی میں آئی، صحابہ اکرام کا مجمع، ان کو ایک ٹیلے پر لے گا جزیرے میں، وہیں ان کو دفن کیا بحر روم میں۔ یہ صحابہ اکرام کے اندر کے جذبات تھے۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں تشکیل فرمائی، وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضها السماوات، دوڑو اپنے رب کی طرف، ایسی مغفرت کی طرف اور ایسی جنت کی طرف جس کی چوڑائی آسمان اور زمین کے برابر گئے۔ سارا صحابہ کا مجمع مسجد میں کھڑا ہو گیا۔ بخاری شریف کی روایت ہے، اللہ کے راستے میں شہید ہونے کے لیے چھوٹے چھوٹے بچے میرے بھائیو، جو قبو حضرت عبداللہ عمر فرماتے ہیں کہ مجھے میرے ابا نے بدر کے موقع پر پیش کیا، بدر کے موقع پر مجھے اللہ کے راستے میں نکلنا تھا اور مجھے شہید ہونا تھا، مجھے بدر کے موقع پر پیش کیا تو میں چھوٹا پڑا، مجھے کہا تم چھوٹے ہو، آپ کو نہیں جانا۔ فرمایا وہ پورا سال میں نے رونے کی حالت میں گزارا ہے اور وہ رات میں نے روتے روتے گزاری ہیں، جب میں احد کے موقع پر دوسرے سال جب میں آیا تو مجھے قبول کر لیا۔
نہ جانے پر تکلیف ہوتی تھی، بھائی ہم کو جانے پر تکلیف ہوتی ہے، میری دکان کا کیا ہوگا، میرے کاروبار کا کیا ہوگا، میرے بیوی بچوں کا کیا ہوگا، بھائی جو اللہ کے راستے میں نکلے گا اللہ پاک اس کے مال کے بھی ذمہ دار ہے، اللہ اس کے کاروبار کے بھی ذمہ دار ہے، یخلفہ فی اہلہ و مالہ، اللہ اس کے کاروبار کے بھی ذمہ دار بن جاتے ہیں، اللہ اس کی جان کے بھی ذمہ دار بن جاتے ہیں۔ نکل کے دیکھے تو صحیح، ابھی ہماری جماعت افریقہ کے ملک میں گئی تھی تو ہم افریقہ کے ملک میں ہم گاڑی میں جا رہے تھے تو سامنے سیالکوٹ کی جماعت آ رہی تھی پیدل، سات میلوں کی جماعت۔ ہم نے سوچا کہ جماعت کی ملاقات کریں، بالکل پہاڑی راستے سے میرے بھائیو، کسی کے کندھے پر گیہوں ہے، کسی کے کندھے پر گیہوں کا آٹا ہے، اور کسی کے کندھے پر چاول ہے، اور کسی کے کندھے پر گھیس ہے، کوئی 90 سال کا بوڑھا، کوئی 80 سال کا بوڑھا، سیالکوٹ کی جماعت۔ جیسے ہم نیچے اترے گاڑی میں سے، انہوں نے دیکھا ہندوستان کی جماعت ہے، فوراً میرے پاس دسترخوان بچھا دیا۔ پڑوس کے ملک کے لوگ بڑے اکرام والے ہوتے ہیں، اور فوراً سنترا وغیرہ نکالا کہ تم تو ہمارے استاد ہو، ہمارے بڑے ہو، اس کے بعد کہ تم کھانا کھاؤ۔ تھوڑا ناشتہ ہم نے کیا، بعد میں کہا تم کون سے علاقے کے ہو، ہم نے کہا ہم گجرات کے ہیں، پالمپور کے ہیں۔ جب میں نے پالمپور کا نام لیا میرے بھائیو، تو سیالکوٹ کے آٹو کے آڑ سے کھڑے ہوئے اور معانقہ کر کے اتنے روئے، حضرت مولانا عمر صاحب پالمپور کی یاد میں تم اس علاقے کے لوگ ہو، کہ ہم نے رائبن کا اجتماع جب ہمارا ہو رہا تھا، حضرت مولانا محمد عمر صاحب پالمپور کا بیان سن رہے تھے، حضرت مولانا عمر صاحب پالمپوری کے بیان نے ہمیں تبلیغ میں لگایا ہے، تم اس علاقے کے لوگ ہو۔ پھر پوچھا مولانا جانتے ہو کون ہے، میں نے کہا نہیں، کہ محمد یوسف ہے کرکٹر، اب اس کو جانتے ہو، میں نے کہا میں جانتا ہوں، نام سنا ہے کہ ہمارے ساتھ اللہ کے راستے میں ہے، اب ان سے بات کرو۔ تو میں نے ان سے بات کی، باپ کی طبیعت کیسی ہے، مولانا بہت اچھی ہے، میں تمہاری جماعت پیدل ہے کہ ہماری جماعت 7 مہینوں کی پیدل جماعت میں ہے، 7 مہینوں کی پیدل جماعت، یہ نوجوان ستارہ اللہ کے راستے میں ہے۔ پھر تھوڑی دیر ہم بات کرتے کرتے اس نے اچانک رونا شروع کیا، روتے روتے کبھی یوں گرے، کبھی یوں گرے، کبھی یوں گرے، اس کے منہ سے جھاگ نکلنا شروع ہو گئی، جھاگ روڈ پر، سڑک پر، پہاڑی راستے پر جھاگ نکلتے نکلتے اس کی داڑھی پوری سفید ہو گئی۔ میں نے کہا بھائی کیا ہوا، کیا ہوا؟ کہ مولوی صاحب مجھے پرانی زندگی یاد آ گئی، اللہ جن جزائے خیر دے سید انور کو، جس نے میرے اوپر محنت کر کے مجھے دین کی محنت میں لگایا، میں عیسائی تھا، میں کرسچن تھا، شراب کو پینے والا، آج میں تبلیغ میں دھکے کھا رہا ہوں، آج میں اللہ کے راستے میں نکل رہا ہوں، مجھے کتنی بڑی خوشی ہے تمہاری جماعت کے پاس بیٹھ کے مجھے اپنی پرانی زندگی یاد آ گئی۔ اللہ کے راستے میں شکر، میں نے کہا تمہارے گھر پر سب بچے کیسے وغیرہ ہے، کہ مولانا 6 مہینے ہو چکے، 6 مہینے وہ 7 دن ہو چکے ہیں، ایک فون میرے گھر پر نہیں کیا، کیا میں فون کروں؟ اللہ نے مجھے غلادت سے بچا کر اللہ نے مجھے جنت کا راستہ پہنچایا ہے، جب تک جسم میں جان ہے کبھی یہ محنت میں نہیں چھوڑوں گا، ہر سال اللہ کے راستے کی تشکیلوں میں نکلتا ہوں، اپنی بستی کے اندر محنت کرتا ہوں، ایک عام انسان کی طرح اپنی گلی میں گشت کر رہا ہوں۔ بھائی جب دل پر کوئی بات لگتی ہے زندگی کو بدلنے کے لیے، زندگی اس طرح بدلتی ہے، یہ زندگی بدلنے کے جذبے ہیں اور یہ زندگی بدلنے کے طریقے ہیں۔ اسی افریقہ کے ہمارے سفر میں یہی جڑے جب سے رحمۃ اللہ علیہ وہاں آئے ہوئے تھے، حضرت مولانا طارق جمیل صاحب کے ساتھ 15 دن ہم ساتھ میں رہے میرے بھائیو، مغرب کی نماز کا روزہ ہم ساتھ میں بیٹھتے تھے، اس کی زبان پر دنیا کی بات میں نہ کبھی سنی نہ کبھی دیکھی، پورے دن 24 گھنٹہ آخرت اتنے اخلاق والا آدمی، چھوٹا بن کے بات کرنے والا، کسی جماعت کی بات ہو یوں کر کے بیٹھ جاوے اور اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاوے، ایسا اخلاق والا آدمی، راتوں کو رونے والا آدمی، اس کی تہجد 1 بجے، راتوں کو 1 بجے اس کی تہجد شروع ہوتی تھی، اللہ کے راستے کی نقل و حرکت کرتے کرتے اللہ کا پیارا ہو گیا، کتنے نوجوانوں کی زندگی اس سے بدل گئی۔ میرے بھائیو ہمارا کام ہے نا، ہمارا کام یہ جان بچانے کا نہیں ہے، جان کھپانے کا ہے۔ ہمارے صحابہ نے راہ خدا میں لاشیں بھی چلائی ہے، یہ کام چالاکیوں کا نہیں ہے کہ اجتماع کے موقع پر میں کوئی عذر لگا کر میں اللہ کے راستے میں نہ جاؤں۔ بھائیو جماعتیں چلی جاوے گی، اجتماع ہماری بستی میں ہو جاوے گا، نکلنے والوں کو اللہ ضرور قبول کرے گا، لیکن میرے بھائیو اس بنیاد پر میں جماعت میں نہ جاؤں کہ میرے دکان کا مسئلہ ہے، کاروبار کی بنیاد پر، اسباب کی بنیاد پر اللہ کے راستے میں نہیں نکلے، تو میرے بھائیو مجھے اور آپ کو بڑی سوچنے کی بات ہوگی۔ یہ کام چالاکیوں کا نہیں ہے، یہ کام تو قربانیوں کا ہے، یہ کام جان بچانے کا نہیں ہے، جان کھپانے کا ہے۔ صحابہ نے رائے خدا میں اپنی لاشیں بھی چلائی۔
عمر بن عاص کی جماعت چل رہی ہے ملک روم میں، بڑے صحابی گزرے ہیں، ایک تقاضا پورا کیا، آگے نکلنا تھا، ان کے بھائی کا نام ہے ہشام بن عاص کی لاش بیچ میں پڑی ہوئی تھی اور چھوٹی سی گلی تھی، جب صحابہ کا مجمع جب وہاں سے نکلا گھوڑے لے کر تو ان کی بھائی کی لاش بیچ میں آئی کہ کیوں رکے ہو، کہ تمہارے بھائی کی لاش ہشام کی لاش ہے، شہید ہوئے اللہ کے راستے میں، سب سے پہلے اپنے بھائی کی لاش پر عمر ابن عاص سے گھوڑے دوڑائے اور پورا صحابہ کا مجمع پیچھے چلا ہے، جب ایک تقاضا پورا ہوا جب واپس آئے ہیں تو دیکھا اپنے بھائی کی بوٹیاں بوٹیاں ہو چکی تھیں اور ایک تھیلے میں اپنے بھائی کی بوٹیوں کو ڈال کر یوں کہہ رہے تھے، اے اللہ میرے دین کے تقاضے پر اپنے بھائی کو نہیں دیکھا، اے مولا میرے بھائی پردیش میں ہیں، مدینہ میں اس کے بچے میرے بھائی کے انتظار میں ہوں گے، اس کی بیوی اب اس کے شوہر کے انتظار میں ہوگی، اس کی بیوی کو پتہ نہیں میرا شوہر شہید ہو چکا ہے، ان کے بچوں کو پتہ نہیں میرا شوہر شہید ہو چکا ہے، اے میرے اللہ میرے بھائی کی پردیش کی قربانی کو تیری بارگاہ میں قبول فرما دے۔ جب آپ نے مدینہ میں تشکیل فرمائی جماعت میں اللہ کے راستے میں نکلنے کی تو ایک صحابی کونے میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کھڑے نہیں ہو رہے، آپ نے کہا اقربا تم کیوں بیٹھے ہو؟ یا رسول اللہ میں اس لیے بیٹھا ہوں، میری بیوی کا انتقال ہو چکا ہے، میرا ایک چھوٹا سا بیٹا ہے 8 یا 9 سال کا جس کا نام بشیر ہے، اس کی تربیت کا مسئلہ ہے، آپ نے کچھ نہیں بولا، لیکن میرے بھائی وہ میرے نبی کی نظر ہوتی تھی، کتنے صحابہ کرام گھروں سے نکلے ہیں، گھر سے وضو کر کے مسجد میں آئے ہیں، واپس آنے کے بعد کبھی گھر پر نہیں پہنچے، سیدھے وہاں سے اللہ کے راستے میں روانہ ہوئے، معلوم پڑا کہ اللہ کے راستے میں جا کر شہید ہو گئے۔ ہمیں بھائی صرف 4 مہینوں کی قربانی دینی، صرف 4 مہینوں کی، وہ بھی ہماری بستی میں اجتماع ہے، اجتماع بھائی ہو جاوے گا، وہ کتنا خوش قسمت والا مکان ہوگا جس مکان سے لوگ اللہ کے راستے میں چلیں گے، وہ ماں کتنی خوش قسمت ہوگی جو اپنے جوان بیٹوں کو اللہ کے راستے میں روانہ کرے گی، باپ بھی اللہ کے راستے میں، بیٹا بھی اللہ کے راستے میں، داماد بھی اللہ کے راستے میں، نوجوان بھی اللہ کے راستے میں، چہرے پر داڑھی آ رہی ہے، پورے ڈسا کا ماحول بدل چکا ہے، آپ کی قربانی پر آپ دیکھیں اللہ پوری فضا کو بدل دے گا۔ اقربا گھر پر آئے جو مدینہ منورہ کے دیہات میں رہتے تھے، اور اپنے بیٹے کو کہا بشیر ایک بات میں آپ کو کہتا ہوں، صحابہ کی تربیت تھی، بیٹے آج اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم مسجد میں تشکیل فرمائی ہے اللہ کے راستے میں نکلنے کی، نبی کے زبان کا جملہ تھا وسابقوا وسابقوا دوڑو اور آگے بڑھو، پورا مدینہ کا مجمع کھڑا ہو گیا، میرے پیارے بیٹے میں تیری وجہ سے میرے نام نہیں لکھایا ہے، میرے اندر کی تمنا ہے میں اللہ کے راستے میں جاؤں، بیٹا میں کیا کروں؟ ان کے بھی تو بچے تھے، کب آپ اللہ کے راستے میں چلے جاؤ، کہ تیرا کہ میرا تو اللہ ہے، کیونکہ ماؤں نے بچپن سے اپنے بیٹوں کو اللہ سے ہونے کا یقین سکھایا تھا، ہماری طرح گھروں میں موبائلوں کا زمانہ نہیں تھا کہ بچہ گیم کھیلتا ہے باپ بھی ساتھ میں کھیلتا ہے، وہاں تو باپ اپنے بیٹوں کو لے کر راتوں کو قرآن پڑھتے تھے اور ایمان کے گھروں میں گزارتے ہوتے تھے، ایمانی فضا گھروں میں قائم تھی، یقین کا ماحول تھا، اعمال کا مذاکرہ تھا، لیکن ایک بات کہیے میرے پیارے ابا، جیسے تمہارا وقت پورا ہو جائے واپس آ جانا، میں اکیلا ہوں۔ باپ نے اپنے بیٹے کو حضرت بشیر کو اقربا نے اونٹنی پر بٹھایا اور مدینہ کی سرحد تک لے گئے کہ بیٹا اتر جاؤ، تو بیٹے نے کہا ابا تم جلدی آ جانا وقت پورا کر کے، کسے معلوم تھا یہ جدائی کہاں سے کہاں ہونے والی ہے، اب بیچ میں بھائی گھوڑے کے ٹاپو نے اونٹنی کے ٹاپو کی وجہ سے جو غبار اڑا ہے، باپ بیٹے میں جدائی ہو گئی، باپ پلٹ پلٹ کر بیٹے کو دیکھ رہا ہے، بیٹا پلٹ پلٹ کر باپ کو دیکھ رہا ہے، واہ اگر اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے۔ حضرت بشیر فرماتے ہیں میں مدینے کی پہاڑی پر چڑھتا اور اپنے ابا کے آنے کا انتظار کرتا، میرے ابا آ جائیں گے، میں تو اکیلا تھا، لوگ کہتے ہیں میں گھر میں اکیلا ہوں، تشکیل میں جاتے تو کہتے ہیں کیا کہتے ہیں میں گھر میں، میرے نبی نے فرمایا من خرج فی سبیل اللہ فہو ضامن علی اللہ، جو اللہ کے راستے میں نکلتا ہے اللہ پاک اس کے ذمہ دار بن جاتے ہیں، کہ میں نے دیکھا کہ صحابہ کا مجمع آتا ہے تو میں دوڑا صحابہ کے مجمع کے پاس، کہا اے نبی میرے ابا کہا ہے، صحابہ کو معلوم تھا اس کے ابا شہید ہو چکے ہیں لیکن کوئی بولا نہیں،
یہاں تک کہ اللہ کے نبی آئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاتھوں کو پکڑ کر، یا رسول اللہ اینا ابی اینا ابی، میرے ابا کہا ہے اللہ کے نبی. حضور نے گردن جھکا لی. میرے نبی نے کتنے معصوم بچوں کے دکھ کو سہا ہے. حضرت بشیر فرما، میں نے کہا یا رسول اللہ لقد علمت ان ابی قد استشہد، اے اللہ کے نبی میں یقین کرتا ہوں میرے ابا اللہ کے راستے میں شہید ہو چکے ہیں. آپ نے کہا شہید ہو چکے ہیں. پھر اللہ کے نبی کے ہاتھ کو چھوڑا اور درخت کے نیچے بیٹھ کر یوں کہا، اے اللہ میری ماں بھی نہیں میرا باپ بھی نہیں، کون مجھے کھلائے گا، کون مجھے پلائے گا، کون میرے سر پر ہاتھ پھیرے گا. یہ معصوم بچے کے اندر کی صدائے اور اندر کا درد صحابہ کرام سن رہے تھے. سارا صحابہ کا مجمع اپنے آنکھوں سے آنسو بہا رہا تھا. میرے نبی نے کہا بیٹا ادھر آ، اور آپ نے ہاتھ رکھ کے یوں کہا، الا ترضا ان ابوک محمد و ان امک عائشہ رضی اللہ عنہا، بیٹے تو کیا اس بات پر راضی نہیں کہ تیرے ابا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہو اور تیری مغز عائشہ رضی اللہ عنہا ہو، کہ میں راضی ہو چکا ہوں. ایسے بھائی دین میرے اور آپ کے پاس نہیں پہنچا. یقینا سب کو انتظار ہے ڈسا کے اجتماع کا، کیا سے، کیونکہ آپ کو اجتماع کے لینے کا جو آپ کا جو انداز تھا اور آپ کے جو جذبات چھاپے کے اندر دیکھے تھے، ہر ایک یوں کہہ رہا تھا ڈسا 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 ہے. نوجوانوں کے جذبات وہاں جو دیکھے میرے بھائیو، یقین تھا یہاں سے کتنی جماعت اللہ کے راستے میں روانہ ہوگی، اور اللہ کی ذات سے امید ہے انشاءاللہ یہ پورا مجمع ضرور اللہ کے راستے میں جاوے گا. بھائیو جیسی زندگی گزاروں گے ویسی موت آوے گی، جیسی موت آوے گی ویسے قبر سے اٹھائے جاؤں گے. یہ مت سوچو میرا اور آپ کا کیا ہوگا. اللہ کو بندے کی قربانی بہت پسند ہے. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جبرائیل کو اسی حالت میں دیکھا. آپ نے دو مرتبہ دیکھا ہے، ایک غار حرا میں شروع شروع میں اور ایک معراج کے موقع پر. جب آپ نے پہلی مرتبہ جب جبرائیل کو اسی حالت میں دیکھا، اتنا بڑا پر، ایک پر مشرق میں ہے ایک پر مغرب میں ہے، سر آسمان پر ہے، اتنا اوپر لمبا قد، اتنا بڑا قد و قامت والا فرشتے کو دیکھ کر حضور گھبرا گئے. گھر پر آنے کے بعد گھبراتے گھبراتے ہیں وہ کہ یا خدیجہ زمبلونی زمبلونی دسرونی دسرونی، مجھے چادر اوڑا مجھے ڈر لگ رہا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم چادر اوڑھ کر آپ سو گئے. استماع کے آنے کے بعد سونے کے دن نہیں، میں آپ کو ایک بات اندر کی بتانا چاہتا ہوں. میرے نبی کو نبی نبوت کی وحی مل چکی ہے اور اللہ نے ذمہ داری کے آواز بوجھ میرے نبی پر ڈالا ہے، اور آپ گھبرا کر سو گئے. خدیجہ حضور کو تسلی دے رہی، یا رسول اللہ اے میرے پیارے شوہر آپ گھبرائے نہیں، اللہ کبھی بھی آپ کو ضائع نہیں کرے گا، اور آپ کے اخلاق گنائے، آپ تو غریبوں پر رحم کرنے والے ہیں، آپ تو بیواؤں پر رحم کرنے والے ہیں، آپ تو لوگوں کو جوڑنے والے ہیں، اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا. آپ چادر اوڑھ کر سوئے ہوئے ہیں، اللہ نے کلام اللہ کے نمبر دو کی آیت آسمان سے اتاری، یا ایھا المدثر، اے چادر کو اوڑھنے والے نبی ہم نے آپ کو سونے نہیں بھیجا. قم فانذر قم قم حبیبی کم تنام الشمس والقمر لا ینام، نبی کھڑے ہو جائے، چاند بھی سوتا نہیں ہے سورج بھی سوتا نہیں ہے، آپ سو گئے. قم فانذر، نبی جی کھڑے ہو جاؤ، اور کھڑے ہوتے ہی میرے بندوں کو اور آپ کی امت کو جہنم کے عذاب سے ڈراؤ. ربک فکبر، اللہ کی بڑائی کو بیان کرو، اللہ کی طاقت کو بیان کرو، اللہ کے خزانے کو بیان کرو. یہ بھی آیت آسمان سے اتری ہے میرے بھائیو. اللہ کے نبی سمجھ چکے مجھ پر نبوت کا بوجھ آ چکا ہے، نبوت کی ذمہ داری آ چکی ہے. ڈسا والوں اجتماع تمہارے پاس آ چکا ہے، اجتماع کے بعد سونے کے دن نہیں ہوتے. آپ نے اپنی بیوی خدیجہ کو فرمایا، یہ جملہ کہا، یا خدیجہ الفراش لا راحت بعد اليوم، اے خدیجہ میرے بستر کو لپیٹ کے رکھ لے، آج سے میرے آرام کے دن چلے گئے اور آج سے میرے سونے کے دن چلے گئے. انقطع ایام النوم والراحة، آج سے میرے سونے کے دن چلے گئے اور آج سے میرے آرام کے دن چلے گئے. پھر آپ نے رونا شروع کیا، اے خدیجہ میں تو اکیلا ہوں، میں تو اکیلا ہوں، پورے مکے میں اندھیرا ہے، اللہ نے مجھے پورے عالم کا نبی بنا کر بھیجا ہے. قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، مجھے پورے عالم کا نبی بنا کر بھیجا ہے. خدیجہ ہر جگہ سنم سنم کا ماحول ہے، بازاروں میں دیکھو تو سنم کی صدائے، سمندروں میں دیکھو تو سنم کی آوازیں، بیت اللہ میں 360 بوتوں کی آوازیں، پہاڑوں پر دیکھو تو سنم کی صدائے. اے خدیجہ اس سنم کے ماحول میں سمجھ
کی بات کو کون سنے گا، اللہ کی بات کو کون سنے گا، آنکھ کو اندر کا درد ہے۔ حضرت خدیجہ نے فرمایا، یا رسول اللہ انت اول من تدعو انا اول من استجیب، اب دعوت دینے میں پہل کرے، میں لبیک کہنے میں پہل کروں گی۔ سب سے پہلے میرے والوں، اللہ کے نبی کی بات حضرت خدیجہ نے ماری۔ اس نے مانی؟ حضرت خدیجہ نے رضی اللہ عنہا، اور اتنی مانی کہ خدیجہ رضی اللہ عنہا مکہ کی مالدار ترین تاجر عورت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی ہیں، ہم نے بیعت چھاپی کے مشورے میں ہم نے ہمارے بزرگوں کے سامنے ذمہ داری ڈال کر آئے گئے، اتنی جماعت اللہ کے راستے میں دیں گے، ہمارے بزرگوں نے آپ کے لیے دعائیں کی ہیں۔ خدیجہ نے جب حضور کے ہاتھ پر بیعت کی، یا رسول اللہ میں تیار ہوں۔ ایک اودین زمین و آسمان نے دیکھا ہے، ظہر کی نماز کے بعد کا وقت تھا، سارا مال خدیجہ نے لٹا دیا اللہ کے نبی کے دین پر۔ آپ گھر میں آئے تو گھر میں رونے کی آوازیں آ رہی ہیں، پوچھا خدیجہ گھر میں کون رو رہا ہے؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی بیٹی رقیہ اور آپ کی بیٹی زینب، آپ کی بیٹی فاطمہ اور آپ کی بیٹی ام کلثوم مارے بھوک کے رو رہی ہے، گھر میں کھانا فاقہ مہمان بن کے آ چکا ہے، سب لٹ چکا۔ کون باپ اپنی بیٹی کے دکھ کو برداشت کر سکتا ہے؟ یہ تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی ہے، کبھی آسمان و زمین اتنا خوبصورت خاندان کبھی نہیں دیکھا، جنت کی عورتوں کی سردار ہے، آپ گھر میں داخل نہیں ہوئے، سرکار مدینہ کی بیٹیاں ہیں، آپ وہاں سے دکھ بھرے انداز میں چلتے چلتے صفا پہاڑی پر پہنچے ہیں، اور صفا پہاڑی پر پہنچ کر جبرائیل کی ملاقات کی، اور آپ نے جبرائیل کے سامنے اپنا دکھڑا سنایا ہے، اور یوں کہا، یا جبرائیل والذی نفس بیدک محمد ما امثال اہل محمد کفت عما شعیر، اے جبرائیل الذات کی قسم جس کے قبر محمد عربی کی جان ہے، میرے گھر میں وہ حالت آ چکی ہے کہ میری بچوں کو کھلانے میرے پاس مٹھی جو بھی موجود رہی ہے، جس نبی کو وہ اگر میرے نبی چاہتے میرے بھائیو احد پہاڑ سونے کا بن کے میرے نبی کے ساتھ چل سکتا تھا، اللہ نے کہا بھی تھا میرے نبی اگر آپ چاہے تو مدینے کے پہاڑ کو سونے کا بنا دوں، کہا نہیں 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 نہیں، میں تو اس طرح کھانا کھاؤں گا اس طرح غلام کھانا کھاتا ہے۔ ہم نبی کے غم کو بھول گئے میرے بھائیو، ہم جنت کے شوق کو بھول گئے، میرے نبی کے درد کو بھول گئے، اللہ کے نبی کے گھروں کے کھانے کو بھول گئے۔ اجتماع جب ہماری بستی میں آیا ہے، بھائیو ہمیں سونے کے دن نہیں ہیں، بیسا والوں اٹھو، اٹھنے کے دن ہیں، ابھی تمہارے سونے کے دن نہیں ہیں۔ ہفتے میں ایک جماعت اللہ کے راستے میں روانہ ہوتی ہے، بڑا تعجب ہوتا ہے، سارے نوجوانوں کے تین دن لگ رہے ہو، گھروں کی فضائیں ہماری بن رہی ہو، تعلیم کے حلقے ہمارے بلند ہو رہے ہو، ہمارے جوان بچوں کے چہروں پر داڑیاں ہو رہی ہو۔ جب مالیگاؤں کا اجتماع ہوا 2002 یا 2003 کو معلوم ہے، جب مالیگاؤں میں جب روانہ ہوئے ہیں، معصوم مالیگاؤں کے چھوٹے چھوٹے بچے یوں کر کے دھوپ میں کھڑے تھے، وہ ان کے ہاتھوں میں رومال تھے، آنے والی گاڑیوں کے کانچ صاف کرتے تھے، یوں کہتے تھے ہمارے شہر میں اجتماع آیا ہے، تم دعا کریو۔ کتنا بڑا مجمع، بڑی بڑی ٹاول سے بڑی بڑی گاڑیاں، معصوم بچوں کی لائنیں کھڑی تھی، آپ نے دیکھا ہوگا جو گئے ہوں گے، اور رومال لے کر گاڑیوں کی کانچ کو صاف کرتے تھے اور پانی پلاتے تھے، اور کہتا تم پانی پیو ہم تو روزے کی حالت میں ہے، تم پانی پیو ہم تو روزے کی حالت میں ہے۔ پوچھا تم روزے کی حالت میں؟ کہ ہاں ہم تین دن روزہ رکھیں گے، ہماری بستی میں اجتماع ہے۔ پوچھا روزہ بیٹا تم نے کیوں رکھا ہے؟ ہمارے ابو اللہ کے راستے میں جانے والے ہیں، ہمارے ابو اللہ کے راستے میں جانے والے ہیں۔ بھائیو وہ دین ہمیں یاد آتا ہے، کتنے گھروں میں ماحول بنا ہوگا اجتماع کے پہلے کا، یہ ماحول ہے گھروں میں کیسی تربیت قائم کی ہوگی کہ ماں روزے کی حالت میں، معصوم بچے گرمی کے موسم میں روزے کی حالت میں، آنے والے مہمانوں کو پانی پلا رہے ہیں، گاڑیوں کے کانچ صاف کر رہے ہیں، اور یوں کہ ہمیں اس لیے روزے کی حالت میں ہے۔ اللہ ہمارا اجتماع قبول کر دے، آنے والے مہمانوں کو تکلیف نہ پہنچے، اور ہمارے ابو اللہ کے راستے میں جانے والے ہیں۔ کہ معصوم بچوں کے دل میں درد کس نے بھرا؟ کہ گاؤں کے ماحول نے بھرا، اجتماع کی برکت نے بھرا، اجتماع کے ماحول نے بھرا۔ بھائیو ہمارے شہر میں اجتماع ہے، کیا جذبات ہمیں ہونے چاہیے؟ جس دن تمہاری گاڑیاں جب چھاپی کے مدرسے کے پاس کھڑی تھی، ہر ایک نوجوان کی آنکھوں میں آنسو تھے، جب فیصلہ ہوا ڈیسا میں اجتماع، میں نے اپنے آنکھوں سے نوجوانوں کو دیکھا تھا، مارے خوشی کے رو رہے تھے، اور ہر گاڑی میں جانے والا واپس یوں کہہ رہا تھا ڈیسا والوں کو اللہ نے قبول کیا ہے۔ بڑی مدت سے اللہ والوں کو تمنا تھی کہ ڈیسا میں اجتماع ہونا چاہیے، بھائی اجتماع تو ہمارے بستی میں آیا ہے، دو جماعتوں کی ٹکٹیں بنی ہیں، بھائی میرے اور آپ کے رونے کے دن ہیں، ابھی ہمیں جلدی کرنی ہے، ہر گز ہمیں تشکیل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تم خود مسجدوں میں آ کر کہو، ہمارے گھر کا ایفرد اللہ کے راستے میں جاوے گا، میں خود اللہ کے راستے میں نکلوں گا، ایک پورے شہر کا ماحول بھائی جب بنے گا نا، اللہ ہمارے اجتماع کو قبول کرے گا۔
تیار ہو؟ انشاءاللہ. اسے میرے بھائیو اسے بار بار ہمیں جگایا جاتا ہے کہ اٹھو اٹھو بھائی, دنیا تو فانی ہے بھائی, دنیا تو ختم ہونے والی چیز ہے, مجھے اور آپ کو قربانی پر آنا ہے. یہاں کے سکھ تھوڑے ہیں, یہاں کے دکھ زیادہ ہیں, یہاں کی آبادیاں تھوڑی ہیں, یہاں کی ویرانی زیادہ ہے, یہاں کی مسکراہٹیں کم ہیں, یہاں کی چیخیں زیادہ ہیں, یہاں کے دن تھوڑے ہیں, یہاں کی راتیں زیادہ ہیں, یہاں کی سفیدی تھوڑی ہیں, یہاں کے اندھیرے زیادہ ہیں, یہی تجھ کو دھن ہے. رہو سب سے اعلیٰ, او زینت نرالی, او فیشن نرالا, جیا کرتا گے یوں ہی کیا مرنے والا, تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا, تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا, جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا, بڑھاپے نے پھر آنکھیں کیا کیا ستایا, اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جاہ تماشا نہیں ہے, بھائیو دنیا تو فانی ہے, دنیا کے تین نام ہے, یہ تو مکڑی کا جھالا ہے, یہ تو دھوکے کا سامان ہے, یہ تو مچھر کا پر ہے. اللہ نے قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا, اگر مجھے ایمان والوں کے ایمان کے خطرے کا اندیشہ نہ ہوتا, ایمان والوں کے ایمان کے خطرے کا اندیشہ نہ ہوتا تو میں غیر مسلموں کی گھروں کی چھتوں کو سونے کی بناتا, ان کے گھروں کی کواڑ کو چاندی کے بناتا. ولولا ان یکون الناس امتن واحدہ لجعلنا لمن یکفر بالرحمن لبیوتہم سقفا من فضہ ومعارج علیہا یظہرون ولبیوتہم ابوابا وسررا علیہا یتکئون وزخرفا وان کل ذلک لما متاع الحیات الدنیا. اللہ فرماتے ہیں ایمان والے ان کو دیکھ دیکھ کر ایمان چھوڑ دیتے. اللہ نے قرآن میں کہا کہ اے ایمان والو, لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد, اڈیسا کے شہر میں ایک گیروں کا مال کو سپلائی کرنا, مال کو لے کر ادھر سے ادھر جانا تم کو دھوکے میں نہ ڈالے. لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد, متاع قلیل, یہ چند دن کا سامان ہے, پھر ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. اے اللہ نے میرے اور آپ کے لیے جنت بنائی ہے. اللہ کے نبی کبھی رونے کو یاد رکھو, نبی کی زندگی کو یاد رکھو, کبھی چین سے کھانا نہیں کھایا. انتقال کا حضور کا وقت قریب, میرے بھائیو دنیا سے پردہ فرمانے کا ٹائم ہے. ملک الموت باہر کھڑے ہیں, جبرائیل اللہ کے نبی کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں. جبرائیل نے یوں کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ملک الموت اندر آنے کی اجازت مانگتے ہیں. آپ نے کہا ملک الموت کو اندر بلا دو. ملک الموت یوں کہا, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور یوں کہا, یا رسول اللہ, یہ پہلا موقع ہے کہ میں نے آپ کو سلام کیا ہے, اس کے پہلے میں نے کسی نبی کو بھی سلام نہیں کیا, اور میرے اللہ نے مجھے یوں کہا ہے, میرے نبی کو جا کر کہو, اگر وہ کہے تو ان کی روح قبضہ کر دینا, اگر وہ نہ کہے تو ان کی روح قبضہ مت کرنا. تو حضور نے جبرائیل کی طرف دیکھ کر یوں کہا, جبرائیل میرے اللہ کو جا کر کہہ دو, میرے جانے کے بعد میری امت کا کیا ہوگا. میرے جانے کے بعد میری امت کا کیا ہوگا. جبرائیل دوڑے آسمانوں پر, اللہ نے یوں کہا, میرے محبوب کو جا کر کہہ دو, ہم آپ کے جانے کے بعد آپ کی امت کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے. علماء نے لکھا ہے, اگر یہ سوال میرے نبی نہ اٹھاتے تو میں اور آپ کب سے بدل جاتے, کب سے ہماری زندگیاں خراب ہو جاتی. نبی کی دعاؤں نے ہمیں بچایا ہے, ہم وہ گناہ ہماری مارکیٹوں میں کر رہے ہیں, ہم وہ اللہ کو دکھ دے رہے ہیں. اللہ ہماری شکلیں بدل سکتا تھا, لیکن میری نبی کی دعاؤں نے اللہ نے ہمیں بچایا ہے. بھائیو جب آپ کو قبر شریف میں اتارا گیا, آپ کا جب انتقال ہوا ہے, پورے مدینے میں اندھیرا چھا چکا ہے, پورے مدینے میں. اور صحابہ کرام فرماتے ہیں, میرے نبی نے فرمایا, جب تمہارے گھروں پر حالات آوے, تمہارے گھروں پر تکلیفیں آوے, تو میری موت کا حادثہ تم یاد رکھنا, تمہاری تکلیف ختم ہو جاوے گی. عمر جیسا انسان یوں کہہ رہا تھا کہ جو یوں کہے گا کہ اللہ قریب دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں, میں اس کی گردن مار دوں گا. میرے نبی تو اللہ سے ملنے گئے ہیں, جیسا موسیٰ اللہ کو ملنے گئے تھے. میرے وہ ایک صحابی ہیں, عبداللہ ابن زید ابن عبد ربی کی, کھجور کے تنے پر چڑھ کر کھجور کو توڑ رہے تھے. کسی نے کہا, آپ کو پتہ بھی ہے کہ کیا ہوا؟ کہ اللہ قریب دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں. تو اللہ سے یوں کہا, یہ اللہ یہ آنکھوں کی زیارت صرف میرے نبی کو دیکھنے کے لیے تھی, اس آنکھوں کی روشنی کی مجھے ضرورت نہیں ہے, اللہ میرے آنکھوں کی بینائی کو سلب کر دے. علماء نے لکھا ہے, جیسے ان کی زبان کے جملے نکلے ان کی بینائی سلب ہو گئی. عبداللہ بن انیس رضی اللہ عنہ نبی کی وفات کا حادثہ سن کر اٹیک آ گیا, وہی انتقال ہو گیا. مدینہ منورہ میں اندھیرا ہے,
ہزاروں صحابہ کا مجمع چاروں طرف کھڑا ہوا ہے میرے بھائیو، عجیب ماحول تھا، نبی کے صحابہ کو محبت تھی، نبی کا دین صحابہ نے اپنے ہاتھوں میں لیا تھا، پورے عالم میں چلے تھے۔ آپ کے انتقال کے پہلے پہلے آپ نے معاذ جبل کو بلایا، جو مدینہ کے بہت بڑے مفتی تھے، کہ معاذ یمن کا تقاضا ہے، آپ کو وہاں جانا ہے۔ کہ میں تیار ہوں، اللہ کرم تیار ہوں۔ میرے بھائیو، صحابہ کی سب سے بڑی قربانی، صحابہ کی سب سے بڑی قربانی اللہ کے نبی کی صحبت کو چھوڑنا ہے، اور میرے نبی کی سب سے بڑی قربانی بیت اللہ کو چھوڑنا ہے۔ معاذ بن جبل اللہ کے راستے میں یمن جا رہے ہیں، یمن جا رہے ہیں، جب اونٹنی پر بیٹھے معاذ بن جبل، آپ اونٹنی کی نکیل پکڑ کر چل لگے ہیں، کہ یا رسول اللہ، آپ نے اونٹنی کی نکیل پکڑ کر چلتے ہیں، میں نیچے اترتا ہوں۔ کہا تم نیچے اتر نہیں سکتے، میں اوپر چڑھ نہیں سکتا، کیا میں یہ نہیں چاہتا کہ میں اللہ کے راستے میں چند قدم اللہ کے راستے میں چلے۔ آپ معاذ بن جبل کو وصیت فرما رہے ہیں، معاذ یمن میں جا رہے ہو، بڑا کام کر کے آئیو، اے معاذ اپنے آپ کو عیش پرستی سے بچائیو، اللہ کے نیک بندے عیش پرستی کو پسند نہیں کرتے۔ ہدایات چالو ہے میرے نبی کی زبان پر۔ جب مدینہ کی سرحد آئی تو آپ نے کہا، معاذ ایک آخری بات کہتا ہوں، کہ کیا؟ کہ جب تم واپس آؤ گے تو مجھے دیکھ نہیں سکوں گے، یا تو تم کو میری قبر ملے گی، یا تو تم کو مسجد نبوی ملے گی۔ یہ کہنا تھا، معاذ کے آنکھوں میں آنسو آ گئے، روتے روتے زمین پر گر گئے۔ آپ نے ان کا سر اپنے گود میں لیا، آپ بھی رو رہے ہیں معاذ کی جدائیگی میں۔ جب معاذ نے جبل کو ہوش آتا، میں کہا معاذ تم کو جانا ہے، معاذ تم بھلے مدینہ منورہ چھوڑ کے جا رہے ہو، لیکن آخرت میں سب سے بڑا قریب مجھ سے وہ ہوگا جس کی زندگی میں تقویٰ ہے۔ معاذ نے جبل یمن میں تھے اور آپ دنیا سے رخصت ہو چکے۔ جب انتقال نبی کا ہوا ہے، میرے دنیا سے پردہ فرمایا ہے، مدینہ منورہ میں چیخے ہیں، صحابہ اکرام کی عجیب حالت ہے۔ حضرت عمر نے فرمایا، عائشہ چراغ تو جلاؤ، مدینہ منورہ میں اندھیرا ہے اور لوگ آپس میں ٹکرا رہے ہیں۔ حضرت عائشہ نے فرمایا، امیر المومنین میں چراغ کہاں سے لاؤ، نبی کے گھر میں چراغ نہیں ہے۔ تو فرمایا، تیل گھر میں، کہ جب گھر میں کبھی کبھی تیل ہوتا تھا، حضور مارے بھوک کے تیل کو پی جایا کرتے تھے۔ ہم اسی نبی کی امتی ہے، کب تک دنیا کو چمکاؤں گے میرے بھائیو، کب تک دنیا کے پیچھے اپنے آپ کو لگاؤں گے؟ دنیا چمکانے کے دن نہیں ہے۔ اٹھتی جوانیاں مت دیکھو، اٹھتے جنازے دیکھو، شادی کی باراتیں مت دیکھو، موت کا ماتم دیکھو۔ مجھے اور آپ کو قبر کے حوالے ہونا ہے۔ اگر اللہ کے راستے کی نقل و حرکت کرتے رہے اور چلتے رہے، اللہ ہم سے محبت کرے گا۔ حضرت مولانا عمر صاحب پالنپوری فرمایا کرتے تھے، بلند اپنے اخلاق کرتا چلا جا، زمانے کے دلوں میں اترتا چلا جا، ادھر زخم پہ زخم کھاتا چلا جا، ادھر سارے عالم پہ چھاتا چلا جا، دنیا تجھ کو یاد کر کر کے روے تو دنیا سے مسکراتا چلا جا۔ اتنے قربانی کو دیکھ لوگ اپنے آنکھوں سے آنسو بہاتے ہو۔ اسے میرے بھائی لوگوں، 8:30 بڑی عشاء کی نماز کا وقت ہے، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں میرے بھائیو، یہ پورا کا پورا مجمع اب نیچے ہمیں نہیں دیکھ رہا میرے بھائیو، اجتماع آپ کی بستی میں ہے، ہمارے بڑے بزرگ کی جماعت آپ کی بستی میں آئی ہے میرے بھائیو، ہمارے علاقے کے ذمہ دار ہے، ان کو بڑا درد ہے، ہر ایک کو درد ہے کہ ڈیسا میں بھی دو جماعتوں کی ٹکٹیں بنی ہیں۔ بھائیو، بڑے رونے کے دن ہیں، ہم یہ نہیں چاہتے کہ آپ کا اجتماع اللہ قبول کرے، اللہ قبول کرے، اللہ قبول کرے، اللہ ہر نوجوان کو اللہ کے راستے میں لے جاوے۔ آج جوڑتا مستورات میں اتنی مستورات مجمع پوچھو مولوی صاحب کو، اوپر کے کمرے پھول، نیچے کے کمرے پھول، پورا میدان مستورا سے بھر گیا۔ ہر مستورا کے دل میں تمنا ہے، میرا شوہر اللہ کے راستے میں نکلے۔ میرے بھائیو، ہم چاہتے ہیں آپ اپنی عورتوں کو سمجھاؤ، ہمیں اللہ کے راستے میں نکلنا ہے۔ یہ پورے ڈیسے کی فضا، ڈیسا کی فضا قائم ہو جاوے گی۔ اللہ آپ کی برکت سے کتنے شہروں کو کھڑا کرے گا، اللہ آپ کی برکت سے کتنے علاقوں کو کھڑا کرے گا۔ آپ میں بھائیو طلب بھی ہے، آپ میں بھائیو محبت بھی ہے، آپ میں جذبہ بھی ہے۔ بھائیو، کبھی جنت کو یاد رکھو، کبھی موت کے منظر کو یاد رکھو، ہمیں قبر میں جانا ہے، اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے۔ زندگی بنانے کا موقع اللہ نے مجھے اور آپ کو دیا ہے میرے بھائیو۔ ہمارے پڑوس کے ملک کے بوڑھے افریقہ کے جنگلوں میں پیدل چلتے ہیں اور لوگوں کو کلمہ پڑھاتے ہیں۔ بھائیو، آپ بھی محنت کرو۔ ایک آخری بات سنا کر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ جب ہماری جماعت افریقہ سے واپس آئی، ایک ملک کے ایئرپورٹ پر ہم تھے، زانجیبار کے اندر ہم کھڑے ہوئے تھے، اور صبح 4 بجے کا وقت تھا ہمارا، 4 بجے کا وقت، اور وہ جو علاقہ ہے زانجیبار، وہ عربی ملک ہے، وہاں صرف ہمارے گورے لوگ یورپ کے وہاں گھومنے آتے ہیں، گھومنے سیاحی ٹورسٹ لوگ آتے ہیں۔ تو ہماری جماعت کے علاوہ وہاں کوئی نہیں تھا، صرف تقریباً 58 صرف ٹورسٹ آسٹریلیا کے تھے گورے۔ ہماری جماعت جب اندر سے لگے سے پار کر کے جب وہاں پہنچی، پلین کا 1 گھنٹہ باقی تھا، تو ہم نے سوچا کیا کریں گے۔ صبح فجر کی نماز ہم نے وہاں پڑھی، کہ چلو ان گیروں کو دعوت دیں، عیسائیوں کو دعوت دیں۔ تو میں ان کو جا کر کہا السلام علیکم، تو انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا، خالی یوں کہا۔ میں نے دیکھا ان کی زبان انگلش ہے،
میں کہا اللہ کوئی رہبر ہمیں دے دے، ہمیں تو عربی آتی ہے، اردو آتی ہے، انگلش تو پاورفل نہیں آتی کہ ان کو بات سمجھا سکے۔ اچانک ایک ساتھی ہمیں مل گئے جو ہمارے بعد آئے، السلام علیکم۔ کہا کہ جماعت ہم نے کہا گجرات انڈیا کی ہے۔ میں کہا تھوڑی ترجمہ کریں کہ بالکل کروں گا میں۔ تو ہم نے اسی وقت جو بیٹھتے کرسی پر سب ان کے سامنے اللہ کے دین کی دعوت دی، اور وہ پورا قرآن کریم کی وہ آیت ہے پر جعفر طیار نے مدرسہ بادشاہ کے سامنے پڑھی تھی، پورا واقعہ عربی کے اندر ان کے سامنے کہا، اس نے اس کا ترجمہ کیا اردو میں، انگلش میں۔ کہا ہمیں تو اسلام قبول کرنا ہے۔ میں کہا کہاں کہ آسٹریلیا کے۔ اسی وقت آٹھ نے کہا ہمیں کلمہ پڑھاؤ، ہم نے ان کو کلمہ پڑھایا۔ آٹھ کے بعد سارے کے سارے وہاں جمع ہو گئے، مستقل ان کے سامنے آدھا گھنٹہ تقریر کی، ہر ایک کے آنکھوں میں آنسو تھے، فرمایا ہمارے دل میں بے چینی تھی، تم نے کیا پڑھا؟ ہمارے دل میں چین۔ ہم نے کہا ہم نے کچھ بھی نہیں پڑھا، ہم تو نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں، اللہ کے راستے میں نکلے ہیں، دین سیکھنے آئے ہیں۔ کہا میں مسلمان بنا دو، کلمہ پڑھا دو۔ بھائیو، نو تھی، نو عورتیں تھیں، باقی سب مرد تھے، سب نے ایک کے علاوہ سب نے کلمہ پڑھا۔ عورتوں نے کہا اب ہم نے کلمہ پڑھ لیا ہے، ہمارے پاس تو کپڑے نہیں ہے، ہمارے پاس تو دوپٹے نہیں ہے، اب ہم دوپٹے کے بغیر سفر نہیں کر سکتے، ہمارے لگ چکے، ہمارا سامان لگیج میں جا چکا تھا، ہم نے آٹھ رومال تھے ہمارے پاس اوڑھنے کے، ساتھی عورتیں نو تھیں، ہم نے آٹھ رومال ان کو دیے۔ تو ان بچیوں نے رومال یوں کر کے پیک کر دیا، اور یوں کرتے کرتے کہا ہم نے کلمہ پڑھا ہے، ہمارے دعا کرنا، اپنے ملک میں جا کر ہم تبلیغ کریں گے۔ ایک ساتھ سپتاہ میں لوگوں نے اسلام قبول کیا، 10-15 منٹ کی محنت سے پائے لوگ اسلام قبول کرنے کے تڑپ رہے ہیں، اور ہم اپنی دکانوں کو چمکار میں تڑپ رہے۔ اسے میرے بھائیو بڑی خوشی کا دن ہے، آپ کی وجہ سے میرے بھائیو جماعت آئی ہوئی ہے ماشاءاللہ، اور آپ کا شہر میں اجتماع ہو رہا ہے۔ اب پورا مجمع تھوڑی دیر شانتی کے ساتھ بیٹھو، تشکیل تک کوئی نہ اٹھے، تشکیل کو خراب نہ کرے میرے بھائیو۔ اب بتاؤ ماشاءاللہ، ہماری اسی سیما سے 4-4 منٹ پہلے کون کو تیار ہے کھڑے ہو کر اپنے ناموں کو ظاہر کرے، بتاؤ بھائی ساتھی، ارادہ کرو۔ جتنے بھی تشکیل ہو چکے ساتھی بھی کھڑے ہو جاؤ، بیسا والے کھڑے ہو، بیسا والے، یہ مہمان مسجد والے، مہمان مسجد والے، مہمان مسجد والے سب کھڑے جا بھائی، مہمان مسجد سارے کھڑے ہو جاؤ، سب کھڑا جا، مہمان مسجد والے، مہمان مسجد کے ساتھی کھڑے ہو جاؤ، جتنے بھی سب کھڑا جا، مہمان مسجد والے کھڑے کر جاؤ۔ ایک ہلکا بنا کے دو ساتھی ملکا پہنچا، ایک ہلکا بنا کے نام لکھو، پورے پرانے نئے سب کیا کر لینا۔ اس کے علاوہ جو ماشاء اللہ جامع مسجد کے ساتھی جو آئے ہیں، جامع مسجد بھائی ایک ساتھی ایک جگہ پر جٹ جاؤ، عبد الرحیم بھائی اور ہارون بھائی دونوں مل کر سب ساتھیوں کو نام دے گا ان شاء اللہ۔ بھائی ہمارے ساتھی تشکیل تک ماشاء اللہ بیٹھے ہیں، آپ کی بیٹھنے کی برکت سے اللہ تشکیل اچھی کرائے گا، جاؤ ماشاء اللہ، بھائی ان شاء اللہ جٹ جاؤ۔ باہر ہلکا بنانا، باہر ہلکا بناؤ، مہمان جو والے باہر ہلکا بناؤ، باہر ہلکا بنا کر اور دو نماز جو باقی ہے اس کے بھی نیچے بنانے لکھتے ہیں، اور بھائی ساتھیوں کے جو ابھی نئے نام